نہیں یہاں پہ دیتے جو جس کے پاس ٹوکن ہے نا ٹوکن والوں کو دیتے جائیں گے بھائی. یہ کوسٹل میڈیا سینٹر کی طرف سے جناب کسی مکھیہ حضرات نے ہیلپ کی ہماری, جو ہم جناب بھاٹ رہے پورے علاقے میں تقریباً ہم ہر علاقے میں جائیں گے. یہ ابھی اس وقت چشمہ گور ریڈیاز گور کی طرف آئے ہوئے ہیں, باقی ابراہیم بھاٹ چکے ہیں, بہت سارے علاقے ہم بھاٹنا ہے ہمیں نا. یہ ٹھیک ہے.